बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि राना सनाउल्लाह फंस गया। अदालत से आखिरकार बड़ा फैसला आ ही गया और कोई न्यूट्रल नहीं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की एंट्री भी हो गई। कप्तान की फतह के आसार नजर आना शुरू। क्या स्क्रिप्ट तब्दील हो गया है, तफसीलात आपके सामने रखेंगे। आगाज करते हैं सबसे पहली अहम तरीन और बड़ी खबर। राना सनाउल्लाह के लिए खतरनाक तरीन सूरत हाल। अदालत ने इंपोर्टेड हुकूमत के वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दे दिया है। जी हां, राना सनाउल्लाह जो कानूनी माहिरीन हैं उनकी राय के मुताबिक बुरी तरह से फंस चुके हैं। राना सनाउल्लाह के साथ साथ सीसीपीओ लाहौर और डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर के खिलाफ भी अदालत की जानिब से मुकदमा दर्ज करने का हुक्म जारी कर दिया गया है। अब से थोड़ी देर पहले की यह खबर है और जनाब यंग लायर्स की जानिब से, यंग वकला, नौजवान वकला की जानिब से यह दरख्वास्त दायर की गई थी अदालत के अंदर, जिसमें 800 से ज़ायद वकला इस दरख्वास्त के अंदर शामिल थे और आज 100 से ज़ायद वकला अदालत के अंदर पेश हुए। वहां पर उन्होंने दलाइल दिए और उसके बाद अदालत की जानिब से यह मुकदमा दर्ज कराने का हुक्म जारी किया गया कि राना सनाउल्लाह ने यंग वकला के ऊपर तशद्दुद करवाया। जी हां, बिल्कुल 25 मई को जब पाकिस्तान की तारीख के वाहिद मुंतखब जमहूरी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की काल पर लाहौर के अवाम, लाहौर के वकला बड़ी तादाद में इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च की जानिब आना चाहते थे, तो उस वक्त औरतों और बच्चों के ऊपर तशद्दुद किया। डीआईजी ऑपरेशंस और सीसीपी लाहौर ने अहकामात माने राना सनाउल्लाह के दफात लगाई गई हैं 166, 352 और 427। यानी पब्लिक सर्वेंट अगर कानून के खिलाफ कोई काम करे तो ये दफात 166 उसके खिलाफ लगाई जाती हैं और अगर अवाम को वो तशद्दुद का निशाना बनाए। जनाब, मामला कुछ यूं है कि लाहौर के सेशन जज, जिन्हें इस वक्त माहिरीन एक बहादुर जज करार दे रहे हैं, लाहौर के सेशन जज की जानिब से यह फैसला आया है कि जनाब यंग वकला जो कि उस दिन बड़ी तादाद में लाहौर से इस्लामाबाद आना चाहते थे, ऐवान अदल के बाहर पुलिस हुकाम ने सीसीपीओ लाहौर और डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर के हुक्म पर जिनको राना सनाउल्लाह की जानिब से अहकामात जारी किए गए थे उनके ऊपर तशद्दुद किया गया और इंसानी हकूक़ की पामाली की गई। ये तमाम तर दलाइल आज अदालत के अंदर पेश किए यंग वकला ने, जिसके बाद ये फैसला आया कि सीसीपीओ लाहौर, डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर और राना सनाउल्लाह के खिलाफ मुकदमे दर्ज किए जाएं। इसके ऊपर फवाद चौधरी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम तरीन रहनुमा हैं, उनका भी मौक़िफ़ सामने आया है। उनका ये कहना है जनाब के हालात बदल रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अदालतों के ऊपर एतमाद करती है, अदालतों के अंदर जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन तमाम तर मामलात के ऊपर। और लाहौर के जिस बहादुर जज की जानिब से ये फैसला आया है, अब मामलात आगे की जानिब जाएंगे, यानी कि लाहौर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट। फवाद चौधरी ने इसके साथ साथ ये भी किया, ये भी उन्होंने बताया कि जनाब 1 हफ्ता 10 दिन तक इस किस्म के आसार नज़र आ रहे हैं कि हमजा शहबाज की पंजाब की हुकूमत भी ख़त्म हो जाएगी क्योंकि उनके पास कोई अक्सरियत मौजूद नहीं है। और अगर आइन और कानून के मुताबिक आइंदा आने वाले हफ्ता 10 दिन के अंदर लाहौर हाई कोर्ट या फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट फैसला करती है तो पंजाब में हमजा शहबाज की हुकूमत भी ख़त्म हो जाएगी। और इसी दौरान इमरान खान भी टीवी स्क्रीन्स के ऊपर सामने आए, सोशल मीडिया कॉन्फ्रेंस से वो खिताब कर रहे थे, वहाँ पर उन्होंने खिताब किया। उन्होंने एक मरतबा फिर इस बात का इजहार किया कि हक और सच की लड़ाई में कोई न्यूट्रल नहीं होता और पाकिस्तान में इस वक्त कोई भी न्यूट्रल नहीं है हक और सच की लड़ाई के अंदर। और सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एंट्री डाल दी है। आज सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई, सबूतों के साथ बताया गया कि कैसे 25 मई को जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पुरअमन लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की जानिब करना चाह रहे थे तो औरतों और बच्चों के ऊपर राना सनाउल्लाह के अहकामात के ऊपर पुलिस ने तशद्दुद किया, इंतज़ामिया ने तशद्दुद किया। तमाम वीडियोज़ भी अदालत के रूबरू जो है वो पेश की जाएंगी जब ये समाअत होगी। इसके साथ साथ इस
اس درخواست کے اندر یہ استدعا کی گئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے کہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت، پاکستان کی وہ سیاسی جماعت جس نے جو گزشتہ الیکشن تھے 2018 کے، جو قومی اسمبلی ہے اس میں سب سے زیادہ نشستیں حاصل کیں، سب سے زیادہ ووٹ حاصل کیے 2.25 کروڑ کے قریب، وہ اسلام آباد کی جانب پرامن لانگ مارچ کرنا چاہتے ہیں، جو کہ ان کا آئینی، قانونی اور جمہوری حق ہے۔ انہیں یہ بتایا جائے کہ کیا آئین، قانون اور جمہوریت کی روح سے پرامن احتجاج لانگ مارچ کیا جا سکتا ہے یا نہیں۔ عدالت اس حوالے سے ان کو تحفظ دے اور پہلے ان کے خلاف غیر آئینی اور غیر قانونی اقدامات اٹھاتے ہوئے خواتین کو، عورتوں کو، بچوں کو جو ہراساں کیا گیا، چادر اور چار دیواری کے جو حقوق ہیں اس کو پامال کیا گیا، رات گئے لوگوں کے گھروں میں غیر قانونی چھاپے مارے گئے اور ہزاروں کی تعداد میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو گرفتار کیا گیا، ان کے خلاف سپریم کورٹ کارروائی کے احکامات جاری کرے اور آئندہ جو پاکستان تحریک انصاف کا لانگ مارچ ہے اس حوالے سے بھی سپریم کورٹ آف پاکستان ایک رولنگ دے۔ عمران خان نے آج اس بات کا بھی اعلان کیا کہ سپریم کورٹ کی اس رولنگ کے بعد ہی لانگ مارچ کی جو نئی تاریخ ہے اس کا اعلان کیا جائے گا۔ عمران خان نے ایک مرتبہ پھر یہ واضح کیا کہ تمام تر جتنے بھی فورمز ہیں، چاہے وہ سڑکیں ہیں، چاہے وہ جو ہے وہ آئینی اور قانونی فورمز ہیں، تمام تر جو فورم ہیں ان کا استعمال کیا جائے گا اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ سڑکوں پر احتجاج، لانگ مارچ اور جلسے جلوسوں کے ساتھ ساتھ تمام آئینی اور قانونی راستے بھی اختیار کرے گی۔ دیگر جو معاملات ہیں ان کے اوپر بھی لاہور ہائی کورٹ، دیگر جو چھوٹی عدالتیں ہیں وہاں پر اور سپریم کورٹ سے رجوع کیا جا رہا ہے۔ کارکنان کے خلاف جو جھوٹے اور بے بنیاد مقدمات درج کیے گئے اپنے کارکنان کی رہائی کے لیے اور ان کے حقوق کی بحالی کے لیے، اہم ترین اعلان تھا عمران خان کی جانب سے۔ انہوں نے یہ کہا کہ وہ اس امپورٹڈ حکومت کو بالکل بھی تسلیم نہیں کریں گے، کسی قسم کی کوئی ڈیل کر کے وہ اسلام آباد سے واپس اس دن نہیں آئے، بلکہ انہوں نے خون خرابہ ہونے سے روکا۔ ان کے کچھ جملوں کو جو مخصوص ٹی وی چینلز ہیں وہ مخصوص انداز میں رپورٹ کر رہے ہیں اور جو ہے وہ اس تمام تر معاملات کی جو ہے وہ تردید کرتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ پولیس کو یہ باقاعدہ طور پر ہدایات جاری تھیں کہ اور پاکستان تحریک انصاف کا جو لانگ مارچ تھا وہاں پر بھی نواز لیگ کے کچھ اہم ترین لوگ، ان کے غنڈوں اور گلو بٹوں کی صورت اس قسم کے لوگ شامل کیے گئے تھے جن کے ذریعے پولیس کے اوپر بھی گولی چلوانی تھی اور جواب میں پھر پولیس جب گولی چلاتی تو یہ کہنا تھا کہ جناب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے پہلے گولی چلائی گئی۔ یہ تمام تر جو ثبوت ہیں یہ بھی آگے چل کر عدالتوں کے اندر رکھے جائیں گے۔ جو اسلام آباد کے باخبر حلقے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ کپتان کی فتح کے جو آثار ہیں جو ہے وہ اس وقت سیاسی فضا کے اندر نظر آنا شروع ہو گئے ہیں اور جون کے مہینے میں تبدیلی آہستہ آہستہ اپنا رستہ بناتی ہوئی نظر آئے گی، کیونکہ پنجاب حکومت کے خاتمے کے بعد یوں یہ لگتا ہے کہ یہ ساری کہانی کا سکرپٹ تبدیل ہونے جا رہا ہے اور پنجاب حکومت جو کہ اس وقت غیر آئینی، غیر قانونی اور غیر جمہوری حکومت ہے، الیکشن کمیشن اور لاہور ہائی کورٹ سے آنے والے فیصلوں کے نتیجے میں جو اگر نہ آئے تو پھر سپریم کورٹ سے آنے والے فیصلے کے نتیجے میں جو حمزہ شہباز کی پنجاب کی حکومت ہے وہ ختم ہو جائے گی اور اس کے بعد اس امپورٹڈ حکومت کے پاس مرکز کے اندر بھی حکومت میں رہنے کا قطعاً کوئی جواز جو ہے وہ باقی نہیں رہ جائے گا۔ اس طرح سے ناظرین یہ تازہ ترین اور بڑی اپڈیٹس ہیں موجودہ جو سیاسی صورتحال ہے اس کے حوالے سے کہ کیسے رانا ثناء اللہ جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے دوسرے لانگ مارچ کے حوالے سے بھی بالکل بدماشوں کے سے انداز میں بیان دے رہے تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ جو ہے وہ مار پیٹ کے ذریعے، دھاندلی کے ذریعے زبردستی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو لانگ مارچ کرنے سے روکا جائے گا، ان کی گرفتاریاں کی جائیں گی۔ یہ خبر لاہور کے ایک بہادر سیشن جج کی جانب سے انتہائی چونکا دینے والی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان سیشن جج کے جو قریبی ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ حکومت کو، پاکستان کے اداروں کو، وہ جو سیشن جج ہیں ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے بندوبست کرنا چاہیے، کیونکہ ماضی میں بھی اس قسم کے فیصلے نواز لیگ نے خاص طور پہ چھوٹی عدالتوں سے جو فیصلے ان کے خلاف آئے ان کو انہوں نے برداشت نہیں کیا اور اس قسم کے کئی معاملات ماضی میں بھی نظر آتے ہیں کہ ججوں کے اوپر انہوں نے دباؤ وغیرہ بڑھانے کی کوشش کی، تو یہ حربہ نواز لیگ کی جانب سے اس معاملے میں بھی اختیار کیا جا سکتا ہے۔ بہرحال یہ ایک بڑی خبر ہے کہ رانا ثناء اللہ کے خلاف
CCPO لاہور کے خلاف اور DIG آپریشن لاہور کے خلاف جو متعلقہ تھانوں کے SHOs ہیں انہیں ہدایات جاری کی گئی ہیں. سیشن جج کی جانب سے حکم جاری کیا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ینگ وکلاء ہیں ان کے اوپر جو تشدد کیا گیا 25 مئی کو غیر آئینی، غیر قانونی، غیر جمہوری طریقہ اختیار کرتے ہوئے ان کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے مقدمہ درج کیا جائے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.